बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रवासमत उल्लाह खान और आप देख रहे हैं पिन पॉइंट। आज हम पिन पॉइंट करने जा रहे हैं पाकिस्तानी टीम की जो हालिया सिलेक्शन हुई है चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से, उस पर हम आज बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मिर्ज़ा फ़हद गनी, जो कि ख़ुद भी एक फॉर्मर फास्ट बॉलर रहे हैं और अपनी फैमिली में फ़ज़ल महमूद के नाम से पहचाने जाते हैं और सीनियर तजियागार हैं स्पोर्ट्स के हवाले से। आपको खुश आमदीद कहते हैं मिर्ज़ा, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने मुझे दावत दी, थैंक यू। तो आज हम बात करते हैं कि पाकिस्तानियों का जो पहला लव है वो क्रिकेट है। जी, तो जो चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से सिलेक्शन हुई है, आप इससे सेटिस्फाइड हैं और आप क्या समझते हैं कि इस स्क्वाड के साथ हम कोई अपसेट या मेजर इवेंट या कोई ये वाला इवेंट जीतने की पोजीशन में है? सबसे पहली बात है कि इस स्क्वाड के अंदर बहुत सारे फ्लॉज हैं, हर किसी से रह जाते हैं, लेकिन इस स्क्वाड में बहुत ज़्यादा फ्लॉज हैं। दूसरी बात यह है कि हम अपसेट कर नहीं सकते, अपसेट हो सकते हैं। इस स्क्वाड के साथ हम अपसेट हो सकते हैं। देखें, अब हमारी टीम के अंदर बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कि फेवरेटिज्म के शिकार हैं। मसलन पूरा आपको 2 साल 4 साल एक खिलाड़ी नज़र नहीं आता, मेन इवेंट्स आते हैं, वो 2 खिलाड़ी एकदम नमूदार हो जाते हैं, पता नहीं ज़मीन खोल के निकलते हैं, आसमान से गिरते हैं, पैराग्लाइडिंग करते हैं, अल्लाह जानता है वो कहाँ से आते हैं। एक उसमें फ़हीम अशरफ है और एक खुशदिल शाह, जिनकी पीछे आप साल 2 की PSL की परफॉर्मेंसेस देख लें तो वो भी इतनी प्रॉमिसिंग नहीं है, लेकिन वो आ जाते हैं टीम में। हम नहीं जानते वो क्यों आते हैं, किस तरह आते हैं। पाकिस्तानी टीम का एक बहुत बड़ा इशू रहा है ओपनिंग जो प्लेयर है। तो आप समझते हैं कि फ़खर के साथ अगर साइम अवेलेबल नहीं थे तो इमामुल हक को हमने क्यों नहीं टीम में रखा? अगर आप उसके स्टैट्स देखें, थोड़ा सा हमें इमाम के बारे में बताइएगा। मेरा ख्याल है कि इमामुल हक के स्टैट्स जो हैं वो वनडे के अंदर आपके पास अवेलेबल बेस्ट लेफ्ट हैंडेड ओपनर है। आई एम नॉट कंसिडरिंग रिगार्डिंग विद बाबर आदम उससे बहुत बड़ा नाम है, लेकिन अगर लेफ्ट हैंड ओपनिंग पेयर में देखें तो इमाम एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी हमारे पास जो कि हमने अवेल नहीं की। तो इमामुल हक के स्टैट्स जो हैं वो बहुत अच्छी एवरेज है उसकी। मेन आप बड़े इवेंट्स देखें तो वो चलता है। इवन के इंडिया में जो वर्ल्ड कप हुआ वहाँ पे भी इमामुल हक ने वही कंडीशन सेम और सम लाइक पाकिस्तान में 52 की एवरेज से अगर कोई जी। ओपनर आपको स्टैंड भी देता है और देखिए आप उसके मेरा ख्याल है कि 6-7 सेंचुरीज हैं, जी, जी। ठीक है। तो 52 की जो एवरेज है उसको आप कंसीडर नहीं कर रहे हो और उसकी जगह पे आप खुशदिल शाह को लेकर आते हैं या फ़हीम अशरफ को लेकर आते हैं, तो क्या ये एक अच्छा फैसला है? नहीं, मेरा ख्याल से जो खुशदिल शाह और फ़हीम अशरफ है ना, ये हमारी टीम के तार और सितारे हैं, ठीक है। ये प्यारे हैं, ये हमेशा हमारी टीम के अंदर मेन इवेंट्स में आपको नज़र आएंगे जब तक इनकी रिटायरमेंट या इनकी मौत नहीं हो जाती, ठीक है। बाकी अल्लाह हमारे हालात पर रहम करे, क्योंकि हम बहुत फेवरेटिज्म की सिलेक्शन हमारी हुई है टीम की ना। एक चीज़ आप देखें कि किसी भी अगर कंट्री में कोई मेजर इवेंट होता है ICC का, वो अपने हिसाब से पिचेस बनाते हैं। बिल्कुल। और आपको पता है कि जो एशियन कंडीशंस हैं पाकिस्तान और इंडिया, यहाँ पे स्पिन ट्रैक चलते हैं। बिल्कुल चलते तो आप समझते हैं कि सिलेक्शन कमेटी को इस बारे में सोचना चाहिए था कि उन्होंने सिर्फ एक स्पिनर डाला है बीच में, तो ये अकल कब आएगी हमारी सिलेक्शन कमेटी को? पता नहीं कब आएगी, लेकिन ये जल्दी आ जानी चाहिए। अब बहुत देर हो चुकी है, आपने टीम अनाउंस कर दी हुई है। देखें, आपने पीछे जितने ये टेस्ट सीरीज जीती हैं वो आपने स्पिन के बेस पर जीती हैं। आप मेन एक स्पिनर आप पे एक खिला रहे हैं अबरार, लेकिन अबरार से ज़्यादा प्रॉमिसिंग स्पिनर अगर हम बात करें तो वो साजिद खान था। साजिद खान की अगर आप बात करें तो देखें कि एक एक्सपेरिमेंट PCB कर चुका है कि जब इंग्लैंड और पाकिस्तान की टेस्ट सीरीज हुई है उसमें पहले मैच में उन्होंने फास्ट बॉलर खिलाए और वहां पे आपने देखा क्या हुआ। हैरी ब्रूक ने ट्रिपल सेंचुरी मारी, जो रूट ने डबल सेंचुरी कर दी, और फिर अगले जो 2 टेस्ट हैं उसमें नुमान और साजिद की वापसी होती है। बिल्कुल। और फिर आप देखते हैं कि बाकी जो है वो रेस्ट ऑफ हिस्ट्री है कि एक प्लेयर भी उनका 50+ स्कोर नहीं कर सका। तो क्या इस चैंपियन ट्रॉफी में भी आना चाहिए था किसी स्पिनर को? मेरा ख्याल है कि साजिद खान वॉज परफेक्ट सिलेक्शन फॉर वनडे क्रिकेट, ठीक है। उसको वनडे क्रिकेट में करना चाहिए। 2 चीज़ें हैं, एक उस बंदे के अंदर एग्रेशन है जो वनडे का मेन एसेंस है। बिल्कुल। एसेंस ऑफ क्रिकेट जो है, वनडे क्रिकेट जो है वो एग्रेशन है। फास्ट बॉलर एग्रेशन दिखाता है, बैट्समैन हिटिंग करता है, कैच देता है, आउट होता है। टेस्ट के अंदर आपके अंदर ना स्टेमिना होता है, आप एक अलग फ्रेम ऑफ माइंड से खेल रहे होते हैं। वनडे में आपने चेज़ करनी है। आपको एक बॉलर अगर तंग कर रहा है उन पिचेस पे, जिस पिचेस के ऊपर वो बॉलर आगे इंग्लैंड जैसी टीम को तंग कर चुका है, तो आप उस बॉलर को ना लेकर सिलेक्शन के अंदर, मेरा ख्याल है कोई अक्लमंद फैसला नहीं है। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि आकब जवेद एंड कंपनी को कम से कम जो दूसरी टीमों के जो अनाउंस स्क्वाड थे उसको देखना चाहिए था। अब न्यूजीलैंड की बात करते हैं तो न्यूजीलैंड की टीम में इस वक्त 3 स्पिनर्स के साथ खेल रही है। सेनेटर भी है, बिल्कुल, सेनेटर भी है, ब्रेसवेल भी है, वो जो
رویندرا جڈیجا ہے جی وہ بھی کرتا ہے. رچندر. اگر وہ لوگ اپنی اسپنرز کو لے کر آ سکتے ہیں تو ہم لوگ کہاں پہ تھے؟ پتہ نہیں، ایک تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہمارے پشتون جو بھائی ہیں ان کو بہت زیادہ سپورٹ کیا جا رہا ہے. میں نہیں کہتا کہ پشتونوں کو نہ سپورٹ کریں، لیکن کیا آپ کے پاس کوئی کراچی ایکٹ نہیں ملا؟ آپ کو ساجد خان نہیں آپ کو ملا؟ آپ نے ٹیم کے اندر نسیم شاہ، آپ ٹیم کے اندر دیکھ لیں یہ جو آپ کا دوسرا نسیم شاہ اور شہنشاہ آفریدی، آپ کے مین فاسٹ بالر تو اس ٹائم یہی ہیں. لیکن اگر آپ نے اسپن کے اندر ابرار کو ڈالا تھا تو آپ ایک ساجد جیسا اسپنر ڈال لیتے. تو مجھے یہ دوسری چیز جو ہے جو عاقب جوید اینڈ کمپنی کی بات ہے کہ وہ امام الحق کے یا انضمام الحق کے ایک اگینسٹ پول میں ہے. میں نہیں کہتا کہ انضمام جب تک تھا تب تک امام رہا، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹ ہے، ہم اس کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. لیکن ایک اگر پلیئر ہے جو پرفارم کر رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کو آگے آنا چاہیے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا پی سی بی ہے اس کو ڈی پولیٹیسائز ہونا چاہیے؟ پی سی بی کو تو فوری ڈی پولیٹیسائز ہونا چاہیے، ایون پاکستان کو ہی ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، آپ نے کوئی ادارہ تو یار ایسا چھوڑ دو جو ڈی پولیٹیسائز ہو. اچھا، یہاں پہ ہم سفیان مقیم کی بات کرتے ہیں. جی تو آپ اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں ساؤتھ افریقہ، آسٹریلیا جیسی تیز پچز کے اوپر بالکل. وہاں پہ وہ آپ کو پرفارمنس بھی دیتا ہے، اکانومی ریٹ بھی اس کا بڑا زبردست ہے. تو پاکستانی کنڈیشنز میں آپ اسپنرز کیوں نہیں کھلا رہے؟ میرا یہ سوال ہے آپ سے بھی اور سلیکشن کمیٹی سے بھی. دیکھیں اس کے اوپر تو سلیکشن کمیٹی آپ کو میرے سے زیادہ اچھا جواب دے سکے گی، ٹھیک ہے. نہ میں اس سلیکشن کمیٹی کا حصہ ہوں، نہ میں سلیکشن کمیٹی میں شامل تھا. میں ہوتا تو ایٹ لیسٹ 2 اسپیشل اسپنر کھلاتا. اب آپ دیکھیں ہم سلمان آغا سے اسپن کروا رہے ہیں. اب سلمان آغا ایک بیٹنگ آل راؤنڈر ہے، وہ اسی طرح جس طرح آپ کبھی شعیب ملک کو ایز اے 6 آپشن آف بالنگ پارٹ ٹائم بالر آپ کہہ سکتے ہیں ان کو اپنا. لیکن مزے کی بات ہے کہ آپ پیچھے یہ اپنی سیریز نکال کے دیکھتے ہیں تو سلمان علی آغا جیسا بھی ایک میڈیوکر لیول کا اسپنر ہے، لیکن اس نے پرفارمنس دی کیونکہ ہماری پچز جو ہیں وہ اسپن کو سپورٹ کرتی ہیں. اسپنر کی اگر بات چل پڑی ہے تو انڈین اسکواڈ کے اوپر بھی نظر دوڑاتے ہیں، وہ 5 اسپنرز کے ساتھ میدان میں اترنے کا پلان کر رہی ہے. جی بالکل. بلکہ انہوں نے اتنی پرائیورٹی دی ہے اسپنرز کو کہ ان کا جو مین بیٹر تھا جیسوال، اس کو انہوں نے ڈراپ کیا ہے. جیسوال کو ڈراپ کیا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے. اگر وہ اتنا بڑا رسک لے سکتے ہیں تو ہماری جو پی سی بی کی جو مینجمنٹ ہے ان کو یہ سمجھ نہیں آتی. دیکھیں انڈیا کے اندر بہت دیر سے کرکٹ ڈی پولیٹیسائز ہے. آپ دیکھیں سچن کا بیٹا ہے وہ نہیں آیا، گواسکر کا بیٹا ہے وہ نہیں آیا. بگ نیم گاڈ آف کرکٹ، ٹھیک ہے. انڈیا کے اندر سچن اور گواسکر جیسے بندوں کی پوجا کی جاتی ہے، یہ ایک حقیقت ہے. دے آر نون ایز اے گاڈ آف کرکٹ، ٹھیک ہے. آپ دیکھ لیں کہ کپل دیو کی اولاد میں سے آگے کوئی آپ کو ایسی چیز نظر نہیں آئے گی. ہمارے ایک ملک کے اندر ایک بہت بڑا المیہ ہے، ایکسیپشنز آر ایوری ویئر، ٹھیک ہے. امام کی میں بات نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، پرفارم کرے تو رکھیں، اگر پرفارم نہ کریں تو وہ بھی نہ رکھیں. ہمارا پیارا نہیں ہے، ہمیں ٹیم سے پیار ہے، ملک سے پیار ہے، ٹھیک ہے. تو انڈیا جو ہے اس کے اندر انہوں نے پرائورٹیز رکھی. بمراہ کی جگہ انہوں نے فاسٹ بالر نہیں ڈالا، اسپنر ہی ڈالا ہے. ایون بمراہ اگر انفٹ تھا تو انہوں نے فاسٹ بالر کی آپشن نہیں اویل کی، چکرورتی کو ریپلیس کیا ہے. انہوں نے ان کو پتا تھا کہ ہم نے یو اے کے ماحول میں کھیلنا ہے، یو اے کا ہمیں ایٹماسفیئر ملنا ہے، وہاں پہ ہمیں اسپن سپورٹ کرے گی. تو انہوں نے اسپن کا پورا فائدہ اٹھایا. اگر ہم بات کریں ٹرائی نیشن سیریز جو ابھی لاسٹ ویک میں ہوئی ہے، جی بالکل، تو وہاں پہ جو پاکستان ایک فاسٹ بولنگ کے وجہ سے، معیار کی وجہ سے اور فاسٹ بولنگ کی جو ٹو کرش یارکر کی وجہ سے مشہور تھا، جی جی، ہماری بالنگ کہاں پہ سٹینڈ کر رہی ہے کہ تینوں میچوں میں 350 پلس سکور بن گیا. ڈس اپوائنٹمنٹ پہلا لفظ. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے بالرز کو یارکر بھول گئے ہیں. ہماری پیچھے ریسنٹ ہسٹری میں جو یارکر والا بالر تھا وہ آخری جو گزرا تھا وہ عمر گل تھا. عمر گل نے 2007 اور 2009 کے T20 ورلڈ کپ میں جو یارکر ڈالے تھے وہ دے آر ہسٹری، ٹھیک ہے جی، کہ ٹیمیں کامتی تھیں. حالانکہ عمر گل از ناٹ دیٹ بگ نیم، ٹھیک ہے، اتنا بڑا نام نہیں ہے کرکٹ کا جتنا ہم سوچ سکتے ہیں کہ آج بھی ہمارے پاس اویلیبل ہیں، ایون حارث روف جیسے. لیکن پتہ نہیں ان کے یارکرز کدھر چلے گئے ہیں. ان کی پریکٹس میں ان کو کرائی ہی گڈ لینتھ جاتی ہے کہ آپ نے وکٹ ٹو وکٹ کرنی ہے. بھائی بالر کو جو کوچ ہے اس کا یہ کام ہے کہ وہ پرفارمنس لے، اس کو گائیڈ نہ کرے. بالر اور بیٹسمین ہمیشہ کرکٹر جو ہے وہ نیچرل ہوتا ہے. جب آپ اس کو ایک پیڈ کانٹینٹ کی طرح سکھا کے یوز کرتے ہیں نا تو وہ اپنی پرفارمنس لوز کرتے ہیں. اگر ہم آل راؤنڈر کی بات کریں تو مسنگ ہیں، جب سے اظہر اور عبدالرزاق گئے ہیں ان کو آلٹرنیٹ ہمیں نہیں ملا. بالکل، ایک ہلکی سی امید جاگی تھی عامر جمال کی صورت میں جب اس نے آسٹریلیا میں پرفارم کیا، اس کو بھی نہیں ڈالا ٹیم، اس کو بھی نہیں ڈالا گیا بیچ میں. فہیم اشرف کی جگہ بہترین آل راؤنڈر عامر جمال تھا. وہ ہی کین بیٹ، ہی کین بول. ایون آپ وسیم اکرم کے بھی کمنٹس پڑھیں تو اس نے کہا کہ آئی ایم ڈسپوائنٹڈ
ریگارڈنگ عامر جمال کہ ہی از ناٹ بین سلیکٹڈ ان پاکستانی کرکٹ ٹیم، تو مجھے تو یہ اس چیز کا وسیم اکرم جیسا لیجنڈ کرکٹر اگر عامر جمال کو انڈورس کرتے کہ اس کے اندر کچھ گٹس ہیں، ہی گاٹ ٹیلنٹ، لیکن اس کو نہیں انہوں نے سلیکٹ کیا. مڈل آرڈر کی بات کریں تو ہم تو جب سے بڑے ہوئے ہیں ہم نے پاکستانی مڈل آرڈر اور پاکستانی اکانومی کریش ہی دیکھی ہے، یہ کبھی اوپر نہیں گئی. تو معذرت کے ساتھ اگر مڈل آرڈر میں آپ بابر کو یوٹیلائز کرتے اور اوپن پہ آپ امام کو لے کر آ جاتے، شرجیل بھی ایون بڑی اچھی چوائس تھی. میں شرجیل سے پہلے امام کو اس لیے گنتا ہوں کہ شرجیل کے پیچھے کنٹروورسیز رہی ہیں. ہم اس کنٹروورسی والے پلیئر کو اتنا انڈورس بھی نہ کریں تو اب بھی کوئی پھر آپ نے اس کو ڈومیسٹک سرکل میں کیوں کھلایا؟ آپ اسے 3 سالوں سے کھلا رہے ہیں، اس کو تیار کر رہے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ سچن دیکھ لیں، ایون آپ راہل ڈراوڈ دیکھ لیں، یہ دنیا کے انضمام دیکھ لیں، یونس دیکھ لیں، یوسف دیکھ لیں، انڈو پاک کے جتنے بڑے نام ہیں نا، وہ 1 ڈاؤن 2 ڈاؤن میں آ کے پرفیکٹ پرفارمنس دیتے ہیں. سچن اوپن پہ وہ پرفارم نہیں کرتا تھا جو 1 ڈاؤن اور 2 ڈاؤن آ کے کرتا تھا. سہواگ ایک اوپنر بیٹسمین تھا، وہ سلاگر تھا، وہ اس کو دائرہ یوز کرنا آتا تھا، پہلے جو پاور پلے اوورز ہوتے تھے. سچن سمجھے کہ آپ کے وہ کرکٹنگ بک سے کرکٹ کھیلنے والا پلیئر تھا، جو کرکٹنگ بک کے اکارڈنگ کرکٹ کھیلتا ہے نا، جسٹ لائک بابر اعظم. آپ اس کی شارٹس کی کلاس دیکھیں تو وہ کرکٹنگ بکس پہ ہے. تو ایسے بندوں کو آپ کو مڈل آرڈر میں سیٹ کرنا چاہیے اور اوپن کے لیے آپ کو کوئی نئی چیز تیار کرنی چاہیے. بہت بہت شکریہ فہد آپ کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور اپنی قیمتی آراء سے ہمیں نوازا. اور اسی کے ساتھ ہم آج کا پوڈ کاسٹ ختم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.